بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويورز. آج ہم افاق سن سیریز گریڈ تھرڈ کے انگلش سبجیکٹ میں یونٹ نمبر ففتھ جس کا نام ہے مائی ڈیری ایک سبق ہے. اس سبق کی ہم کچھ بک ایکٹیویٹیز کریں گے. اس سے پہلے ہم نے اس کی ٹرانسلیشن کے ساتھ ریڈنگ کیا ہوا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کوشچن آنسر یعنی ایکسرسائز بھی کیا ہوا ہے. اب ہم اس کی بک ایکٹیویٹیز کریں گے. تو چلتے ہیں بک ایکٹیویٹیز کی جانب. تو پیج نمبر 38 پر ہمارا پہلا ٹاپک کانسوننٹ کلسٹرز ہے. تو پہلے ہم کانسوننٹ کلسٹر کی ڈیفینیشن کے بارے میں جانیں گے, بعد میں اس کی ایگزامپلز یعنی مثالوں کو پڑھیں گے. جیسے کانسوننٹ کلسٹرز آر اے کمبینیشن آف ٹو اور تھری کانسوننٹس اینڈ اے ورڈ. ایک لفظ میں دو یا تین کانسوننٹ مل کر ایک کلسٹر بناتے ہیں جس کو ہم کانسوننٹ کلسٹر کہتے ہیں. ایچ کانسوننٹ ساؤنڈ از ہرڈ وین دا ورڈ از پرونس. ہر کانسوننٹ کو سنا جا سکتا ہے جب یہ پرونس یعنی تلفظ کے ساتھ بولا جائے. تو پیج نمبر 38 پر نمبر فرسٹ سے دا گیون کانسوننٹ کلسٹرز. دی گئی کانسوننٹ کلسٹر کو بیان کیجئے یعنی کہیے. جیسے انیشیل کانسوننٹ کلسٹر, ابتدائی کانسوننٹ کلسٹر جس میں ہمارے ساتھ پی ایل دو کانسوننٹ کلسٹر ہے جو کہ انیشیل پوزیشن میں ہے اور اس پر مثالیں اس طرح ہوں گے جیسے پلے پلیٹ پلانٹ. اور اس طرح پی آر دو کانسوننٹ کلسٹر ہے جو کہ انیشیل پوزیشن میں ہے جیسے اس کی مثال اس طرح ہوں گے بریڈ بریک اینڈ برانچ. اور اس طرح ایس پی پر ہمارے ساتھ اسپیرو اسپاٹ اور اسپون ہے. اور اس طرح ڈی آر پر ہمارے ساتھ ڈریم ڈرم اور ڈرا ہے. اب ہم فائنل کانسوننٹ کلسٹر کو بیان کریں گے یعنی وہ کانسوننٹ کلسٹر یعنی کانسوننٹ کا وہ مجموعہ جو کہ آخر میں آتے ہیں اس کو ہم فائنل کانسوننٹ کلسٹر کہتے ہیں. جیسے این کے پر ہمارے ساتھ پنک اور ڈرنک اور تھنک آتے ہیں. اور اس طرح ایل ڈی پر ہمارے ساتھ وائلڈ ٹولڈ اینڈ چائلڈ آتے ہیں. اور اس طرح ایس ٹی پر ہمارے ساتھ لاسٹ بیسٹ اور مسٹ آتے ہیں. اور اس طرح ایف ٹی پر ہمارے ساتھ گفٹ لیفٹ اور سافٹ آتے ہیں. اب ہم پیج نمبر 39 پر نمبر 2 میک مور ورڈس ود دا گیون انیشیل اینڈ فائنل کانسوننٹ کلسٹرز. انیشیل یعنی ابتدائی اور فائنل جو کہ آخری کانسوننٹ کلسٹر ہے اس پر اور یعنی مزید الفاظ بنائے. جیسے پی ایل پر ہمارے ساتھ پلیس آتا ہے. اور اس طرح ڈی آر پر ہمارے ساتھ ڈرنک آتا ہے اور ایف ٹی پر ہمارے ساتھ سافٹ آتا ہے. اور اس طرح ایل ڈی پر ہمارے ساتھ بولڈ آتا ہے. فار مور اپڈیٹس سبسکرائب ٹو آر چینل.